बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 17 किस्तें सुन चुके हैं और अब 18 किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। मुझे यकीन था कि मैं जिन राहों पर गामज़न हूँ वो नेकी के रास्ते हैं और इसलिए दस्ते गैब मेरे सर पर साया फिगन है। बस यही तसव्वुर था जो मायूसियों के अंधेरे में भी किसी फानूस की मानंद जल रहा था, और इसी तसव्वुर ने खारदार हयात में भी मुझे ये एहसास बख्शा था कि मेरे पैरों के नीचे लालो गुल बिछे हुए थे और मैं सुबह रवि के साथ अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा था। इस वक्त तकरीबन 12:30 बजे थे जब हेलीकॉप्टर फिजा में लहराता हुआ नजर आया और उसी जानिब बढ़ने लगा जहां से रोज पहले खुराक गिराई गई थी। हर चंद की ये मामूल के मुताबिक था और इस बात के रोशन इम्कानात थे कि हेलीकॉप्टर का काम सिर्फ खुराक गिराना है, वो किसी दूसरी कार्रवाई के लिए नहीं भेजा गया था। उसके बावजूद महमूद जालूद के तमाम साथी होशियार थे। अस्टेन गन्ने और मशीन गन्ने लिए वो हेलीकॉप्टर की जानिब निगरां थे। हेलीकॉप्टर से खुराक के थैले गिराए गए, फिर वो जिधर से आया था उसी तरफ वापस चला गया। खुराक हासिल कर ली गई। ये वही तमाम चीज़ें थी जो पहले रोज़ मुहैया की गई थी। सारा सामान खुर्दो नोश मुसाफिरों में तकसीम कर दिया गया, फिर भी खुराक का माकूल इंतजाम नहीं था। भूखे मुसाफिरों को जो कुछ दिया गया था उन्होंने सब कुछ खुशी कबूल कर लिया था। हम लोग भी भूखे थे। हेलीकॉप्टर से भेजी गई खुराक मुजाहिदीन ने अपने लिए हासिल नहीं की थी, हालांकि इसमें बेहतरीन एशिया मौजूद थी। मैंने इस बारे में इस्तफसार किया तो महमूद जालूद ने मुस्कुराते हुए कहा, हरगिज़ नहीं अली, हम इन पर एतबार नहीं कर सकते। हम अगर सूखी रोटियों के टुकड़े भी खाकर गुजारा कर सके तो करेंगे, मगर उनकी फराम की हुई गज़ा कबूल नहीं करेंगे। इसमें हमारे लिए खतरात भी हो सकते हैं। बात मेरी समझ में आ गई थी। मैं उन लोगों के दरमियान रहकर बहुत कुछ सीख रहा था। इस वक्त शाम के तकरीबन 3 बजे थे जब हमें एक हैरतनाक वाक़े से 2-4 होना पड़ा। ओलिव हावर्ड अब भी उसी जगह बैठा हुआ था जहां उसे जहाज से उतार कर बिठाया गया था। फिर अचानक हमारी नजरें उसकी जानिब उठी तो वो ऊंधा पड़ा हुआ था। मैं और सईद भागते उसके पास पहुंचे। इसे क्या हुआ? सईद ने हैरान होते हुए पूछा और उसके साथ ही ओलिव हावर्ड को शानों से पकड़कर सीधा करने की कोशिश की, लेकिन वो एक जानिब लड़क गया। ओह, क्या ये मर गया? मैंने सवाल किया। पता नहीं, तुम 1 मिनट यहाँ रुको, मैं जरा सा आतम एहसानी को बुला लाऊं, सईद ने कहा और एक जानिब दौड़ता हुआ चला गया। उसी वक्त तैयारे से एक हाई जैकर उतरता नजर आया। ये भी महमूद जालूद की तरफ जा रहा था। मैं खामोशी से इस भागदौड़ को देखता रहा। आतम एहसानी, जिसे मैं पहले भी देख चुका था, हावर्ड के पास पहुंचा और उसका मुआयना करने लगा। काफी देर तक वो हावर्ड के दिल की धड़कनों का जायजा लेता रहा। मैं और सईद उसके बोलने का इंतजार करते रहे। फिर उसने आहिस्ता से कहा, यह सिर्फ बेहोश हुआ है। अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि तैयारे से उतरने वाले हाई जैकर के जरिए ये चौंका देने वाली ये इत्तला भी हम तक पहुंच गई कि तैयारे के तकरीबन तमाम मुसाफिर बेहोश हो चुके थे। दूसरी जानिब इमारत में भी एयर होस्टेस और पायलट भी बेहोश पड़े हुए थे। महमूद जालूद के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। उसने मुझे इशारे से करीब बुलाया। क्या ख्याल है मिस्टर अली, देख लिया आपने तमाशा? ओह, मैं हैरत से उछल पड़ा। क्या ये खुराक, मेरा मतलब है ये लोग इस खुराक के इस्तेमाल से बेहोश हो गए हैं? हैरत की ज्यादती के सबब अल्फाज मेरी जबान से टूट कर अदा हो रहे थे। इसके अलावा और क्या कह सकते हैं आप? महमूद जालूद ने हंसते हुए कहा, इसका मकसद है कि यहूदियों ने अपने तौर पर बड़ी कार्रवाई कर डाली। उन्हें यकीन हो गया कि तैयारा अगवा करने वाले हाई जैकर भी यही खुराक इस्तेमाल करेंगे। अब तो ये बात तय हो चुकी है कि अनकरीब उन लोगों की तरफ से कोई नई कार्रवाई होने वाली है यकीनन, और उन्हें इस कार्रवाई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ये कहकर महमूद जालूद ने अपने साथियों को हिदायत की कि वो हर गुजरने वाले लम्हे से शदीद होशियार रहें। तकरीबन आधे घंटे के बाद 3 हेलीकॉप्टर फिजा में परवाज करते नजर आए और महमूद जालूद के होंठों से हल्की सी सीटी की आवाज उभरी। ये तीनों हेलीकॉप्टर आन की आन में हमारे सरों पर पहुंच गए और काफी नीची परवाज करके उन्होंने जहाज के इर्द गिर्द का जायजा लेना शुरू कर दिया। फिर वो मुतमईन अंदाज में हमसे सिर्फ थोड़े फासले पर उतर गए। हर हेलीकॉप्टर में 4-4 अफराद थे जो पूरी तरह मुसल्ला थे। ये लोग तेजी से हमारी जानिब दौड़े। उसी वक्त महमूद जालूद के साथियों ने उन पर अस्टेन गन्नों से गोलियों की बारिश शुरू कर दी। ये तमाम अफराद ऐसी जगह थे जहां कुर्बत जवार में उनके लिए कोई जाए पनाह न थी। फिदाइयों की गोलियों ने उन्हें भून कर रख दिया। देखते ही देखते उनके खून उगलते हुए जिस्म रेत पर तड़प रहे थे। महमूद जालूद के इशारे पर मार्टर गन्नों से हेलीकॉप्टरों पर भी गोले फेंके गए और हेलीकॉप्टर वहीं खड़े खड़े तबाह हो गए। उसके बाद वायरलेस पर उन लोगों से राब्ता कायम किया गया। महमूद जालूद की वारोब आवाज उभरी, आप लोगों की तरफ से बदमुआदगी का आगाज हो चुका है, इसलिए हम भी अपनी कार्रवाई करने के लिए आजाद है। तुम्हारी भेजी हुई नशावर गिजा
किसी मुजाहिद ने इस्तेमाल नहीं की। ये जानकर तुम्हें यकीनन दिली सदमा होगा। बहरहाल तुम लोगों को सिर्फ 4 घंटे दिए जा रहे हैं। इसी दौरान हमारे साथी हर कीमत पर यहाँ पहुँच जाने चाहिए। इस वक्त 4 बजे हैं, 10 मिनट बाकी हैं। 7:50 पर हम अपने मुतालबे की अमली शक्ल देखना चाहते हैं, वरना चंद ही लम्हों में त्यारा उड़ा दिया जाएगा। उसके साथ ही मैं गुफ्तगू का ये सिलसिला कतई तौर पर मुनक़ते कर रहा हूँ और अब इस बारे में मजीद कोई बात नहीं होगी। जालूद ने ट्रांसमीटर बंद कर दिया और मुजाहिदीन दूसरी कार्रवाइयों में मसरूफ हो गए। खंडरनमा हमारे से पायलट और एयर होस्टेस को लाकर त्यारे में बंद कर दिया गया। उसके साथ ही त्यारे के तमाम सिस्टम चेक किए गए और डायनामाइट दुरुस्त कर दिए गए। तकरीबन 7 बजे महमूद जालूद, सईद, सितारा कैफ और दूसरे 2 मुजाहिद एक जगह जमा हो गए। जालूद के चेहरे पर पत्थरों की सी सख्ती थी। उसने मुझे तलब करते हुए कहा, अली यार खां, हम में से हर शख्स आपसे मोहब्बत करता है, आपसे अकीदत रखता है। हमारी दुआ है कि आप अपने मकसद में कामयाब हों और फ़लस्तीनी मकसद की तकमील में कारहाय नुमायां अंजाम दें। सूरत हाल उस नाजुक मोड़ पर आ गई है जहां तकदीर अपना आखिरी फैसला करेगी, लेकिन मैंने अपने साथियों के मशवरे से कुछ और फैसले किए हैं। वो क्या? मैंने मुस्तरिब होकर पूछा। हम आपकी जिंदगी महफूज रखना चाहते हैं। अगर इन लोगों ने हमारा मुतालबा तस्लीम नहीं किया तो त्यारा मुसाफिरों समेत उड़ा दिया जाएगा, लेकिन इन मुसाफिरों में से कुछ ऐसे मुसाफिरों को आज़ाद करने का फैसला कर चुके हैं जिनका ताल्लुक दूसरे ममालिक से है। उनमें औरतें और बच्चे भी शामिल होंगे। आप इन आज़ाद होने वाले मुसाफिरों में होंगे। मिस्टर आर की हैसियत से आपको कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी, क्योंकि हावर्ड और उसके साथी त्यारे के साथ तबाह हो चुके होंगे और आपकी निशानदेही करने वाला कोई बाकी नहीं बचेगा। आप उन लोगों में शामिल रहें। मेरा ख्याल है यहूदी लड़की आपकी बेहतरीन मददगार होगी। किसी मुनासिब मौके पर आप बैरूत निकल जाएं, इस तरह आपको मजीद आसानियां हासिल हो जाएंगी। आपका सामान त्यारे के साथ तबाह हो जाएगा। आप खुद को बैरूत का बाशिंदा जाहिर कर सकते हैं। बैरूत पहुंचकर आप एक मखसूस पते पर जाएंगे जो मैं आपको बता दूंगा। वहां से आपको तंजीम के रहनुमाओं तक पहुंचा दिया जाएगा। और आप लोग, मैंने जज्बाती लहजे में पूछा, हम जब किसी मिशन पर निकलते हैं तो ये सोचकर निकलते हैं कि ये हमारी जिंदगी का आखिरी मिशन है। उसके बाद अगर जिंदा बच जाए तो उसे खुशबख्ती तस्वर किया जाता है। इस बार भी ऐसी ही सूरत हाल है। हम लोग उर्दन की तरफ निकलने की कोशिश करेंगे। मौत के खूनी हाथों से महफूज रहे तो कहीं ना कहीं आपसे मुलाकात हो ही जाएगी। काम आ गए तो हमारे लिए दुआए मगफरत करते रहिएगा। ये कहते कहते महमूद जालूद की आवाज जज्बाती हो गई। उस साहनी इंसान के चेहरे पर एहसास के गहरे साए लर्द रहे थे। लेकिन मिस्टर जालूद, मैं कुछ कहना चाहता था मगर जालूद ने मेरी बात काट दी। इसकी गुंजाइश नहीं मिस्टर अली, बराए करम हमसे ताउन करें। मजबूरन मैं खामोश हो गया। गुजरने वाला हर लम्हा सनसनीखेज था और एक एक पल किसी खौफनाक हादसे का मुंतजिर था। न जाने क्या होने वाला था। 7:40 पर उन मुसाफिरों को नीचे उतार लिया गया जिन्हें आज़ाद करना था और दूसरे मुसाफिर अपने अंजाम से बेखबर थे। अचानक 7:45 पर सूरत हाल बदल गई। 9 अफराद बर्क रफ्तारी के साथ त्यारे की तरफ बढ़ते हुए नजर आए। रोशनियां उनका अहाता किए हुए थी। उनमें 8 अफराद वो कैदी थे जिन्हें तिल अबीब जेल से रिहा किया गया था और उनके साथ एक इसराइली मेजर था जो मुसाफिरों की रिहाई की निगरानी करने और दूसरे मामला तय करने आया था। महमूद जालूद ने उनका पुरजोश इस्तकबाल किया। सब एक दूसरे से गले मिल रहे थे। इसराइली मेजर को नरगे में ले लिया गया था। जालूद ने इसराइली मेजर से बातचीत शुरू कर दी। वादे के मुताबिक चंद अफराद के अलावा त्यारे के तमाम मुसाफिरों को आज़ाद किया जाता है। आप उन्हें अपने साथ ले जा सकते हैं मेजर। महमूद जालूद ने बुलंद आवाज में कहा। चंद अफराद के अलावा? मेजर ने चौंक कर कहा। आखिर इस बात से तुम्हारा मकसद क्या है? ये चंद अफराद यरगमाल के तौर पर हमारे साथ दमिश्क जाएंगे। ये त्यारा हमें दमिश्क पहुंचा देगा। वहां से इसे तेल दिया जाएगा और यरगमाली मुसाफिरों समेत इसे बैरूत जाने की इजाजत दे दी जाएगी। ये लोग कौन होंगे? हमने उनका इंतखाब कर लिया है। अमेरिकन CIA का एक रुकन ओलिव हावर्ड और उसके 3 साथी मिकाइल पार्कर, बेटी एनी पार्कर और 2 ताजर जिनका ताल्लुक बैरूत से है। देर करना बेमकसद होगा। मैं मतलूबा अफराद के सिवा तमाम मुसाफिरों को जहाज से बाहर भेजता हूँ। आप उन्हें ले जाने की तैयारियां करें। मुसाफिर अपना सामान बैरूत से हासिल कर सकेंगे क्योंकि उसे उतारने का वक्त नहीं है। मेजर खामोश हो गया। जाहिर है किसी सिलसिले में किसी हीलो हुज्जत का इम्कान नहीं था। उसके बाद हंगामी कार्रवाइयों का आगाज हो गया। कैदी मुसाफिर रिहाई की खबर सुनकर मुसर्रत से पागल हो गए थे। वो बेतहाशा नीचे उतरकर दौड़ रहे थे। फिर आन की आन में त्यारा खाली हो गया। हावर्ड और उसके साथियों एनी पार्कर और उन दोनों ताजरों को अस्तेन गन्नों से कवर कर लिया गया था। वो सब खामोश थे। पायलट इंजन स्टार्ट करने लगे। मुसाफिर दूर चले गए थे और डायनामाइट हटा लिए गए थे। इस तरह 56 घंटे के बाद ये त्यारा एक बार फिर फिजा में बुलंद हो गया। हाईजैकर और वो मुसलमान कैदी जो रिहा होकर आए थे
بے حد مسرور نظر آ رہے تھے۔ ان قیدیوں سے میرا تعارف کرایا اور سب نے نہایت خلوص کے ساتھ مجھ سے مصافحہ کیا۔ اینی ان تمام باتوں کو بہت غور اور دلچسپی سے دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر تعجب کے آثار تھے۔ پھر جب میں اس کے برابر آ کر بیٹھا تو اس نے بڑی رازداری سے پوچھا، پیڈرو، کیا تمہارے ان لوگوں سے گہرے تعلقات ہیں؟ بہت گہرے ڈارلنگ، تمہارے تصور سے بھی کہیں زیادہ۔ میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ وہ کیسے؟ اس کی حیرت برقرار تھی۔ وہ اس طرح کہ میں ان لوگوں کا ہم مذہب ہوں۔ بالآخر حقیقت میری زبان پر آ ہی گئی۔ مسلمان؟ وہ چیخ پڑی۔ بے شک، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ اینی پارکر کی آواز کانپ رہی تھی۔ ایسے، یہ کہہ کر میں نے اپنے چہرے سے ماسک اتار دیا تھا۔ اس کے نیچے پنگلی کا میک اپ موجود تھا جسے دیکھ کر اینی کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ اس کے بعد فوراً ہی اٹھ کر باتھ روم میں چلا گیا۔ پھر جب میں منہ ہاتھ دھو کر واپس آیا تو اینی کے منہ سے آواز نہیں نکل سکی تھی۔ بس وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھتی جا رہی تھی اور اس کے بعد اس نے دیوانہ وار چیخنا شروع کر دیا۔ مجھے میرے پاپا کے پاس پہنچا دو، میں تم سے نفرت کرتی ہوں، میں ایک لمحے کے لیے بھی تمہارے پاس نہیں رہنا چاہتی، مجھے میرے پاپا کے پاس پہنچا دو۔ تم میرے پاس آ جاؤ بیبی، میں تمہارے پاپا کا دوست ہوں، فکر مت کرو، میں تمہیں تمہارے پاپا کے پاس لے جاؤں گا۔ اولیو ہاورڈ نے اس کی دل جوئی کرتے ہوئے کہا۔ اینی وحشت زدہ انداز میں اٹھی اور ہاورڈ کے پاس چلی گئی۔ خس کم جہاں پاک، میں نے دوسری نشست پر بیٹھتے ہوئے سعید عاطف سے کہا اور ستارہ مسکرانے لگی۔ دمشق تک کا سفر مختصر مگر بے حد دلچسپ تھا۔ طیارے کے دمشق پہنچنے کی اطلاع دمشق ایئرپورٹ کو مل چکی تھی، اس لیے وہاں تمام حفاظتی انتظامات کر لیے گئے تھے۔ طیارہ رن وے پر اتر گیا، وہاں پولیس موجود تھی۔ فوراً ہی طیارے کو تحویل میں لے لیا گیا اور ہمیں ایک فوجی گاڑی میں بٹھا کر لے جایا گیا۔ اولیو ہاورڈ اور دوسرے لوگوں کو دوسری گاڑی میں بٹھایا گیا تھا۔ جس عمارت میں ہمیں لے جایا گیا تھا وہ بے حد کشادہ اور خوبصورت تھی۔ یہاں ہمارے لیے تمام آسائشیں فراہم کی گئی تھی۔ میں ان لوگوں کے درمیان آ کر اتنا خوش تھا کہ بیان نہیں کر سکتا۔ ہمیں ایک مخصوص حد میں سیر و تفریح کی اجازت تھی۔ یہاں کے اخبارات ہمارے بارے میں تفصیلات شائع کر رہے تھے اور چونکہ یہ اخبار عربی میں تھے اس لیے عام طور سے کوئی نہ کوئی مجھے پڑھ کر سنا دیتا تھا۔ مسٹر پارکر دمشق آ کر اینی کو اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ اولیو ہاورڈ اور اس کے ساتھی دوبارہ لندن روانہ ہو گئے تھے۔ حکومت امریکہ نے درخواست کی تھی کہ اس کے مجرم کو اس کے حوالے کر دیا جائے، مگر حکومت لبنان نے اس سلسلے میں معذرت کر لی تھی اور کہا تھا کہ فلسطینی جوان علی یار خان کو اپنے ساتھ بیروت لیے جا رہے ہیں، اس لیے حکومت شام امریکی حکومت کا یہ مطالبہ پورا نہیں کر سکتی۔ 10 دن تک ہم لوگوں کو دمشق میں رکھا گیا اور اس کے بعد آگے روانگی کا انتہائی خفیہ طور پر بندوبست کر دیا گیا۔ ستارہ کیف کو میرا ساتھی بنایا گیا تھا اور میرے چہرے پر انتہائی مہارت سے میک اپ کر دیا گیا تھا تاکہ بیروت ایئرپورٹ پر مجھے کسی خطرے سے دوچار نہ ہونا پڑے۔ ستارہ کیف کا میک اپ بھی عجیب تھا۔ اس نے ایک درمیانی عمر کی عورت کا روپ دھار رکھا تھا۔ میں جس وقت بیروت ایئرپورٹ پر اترا تو میری مسرتیں انتہا کو پہنچی ہوئی تھی۔ میں نے اپنی منزل کا پہلا مرحلہ سر کر لیا تھا۔ یہاں آنے کی خواہش نہ جانے کب سے میرے سینے میں موئزن تھی۔ یہاں آ کر میں اپنے مشن کو آغاز کرنا چاہتا تھا جو خون کی طرح میرے جسم میں گردش کر رہا تھا۔ بیروت ایئرپورٹ پر ہمیں کوئی مشکل پیش نہیں آئی، حالانکہ میں اور ستارہ اچھی طرح جانتے تھے کہ ہمارے دشمن لمحہ لمحہ تعاقب میں ہوں گے۔ ممکن ہے CIA کے ایجنٹ جو بیروت میں موجود تھے دن رات ہماری آمد کے منتظر ہوں گے اور اس وقت بھی وہ ہمارے اطراف میں پھیلے ہوئے ہوں، لیکن حکومت شام نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا تھا اور خود ہماری نگرانی کے لیے بھی چند افراد نے اسی طیارے سے سفر کیا تھا۔ خاص طور پر میرا مسئلہ ذرا الجھا ہوا تھا، اس لیے اس سلسلے میں انہیں بہت زیادہ محتاط رہنا پڑا تھا۔ بیروت پہنچ کر ہم لوگ ایک ٹیکسی میں روانہ ہوئے۔ بیروت کی حسین شاہراہیں مجھے قدم بقدم چونکنے پر مجبور کر رہی تھی۔ شام کی دھندلاہٹیں پھیلتی جا رہی تھی اور ہم اپنی منزل کی جانب رواں دواں تھے۔ ابراہیم الاسف اسٹور بہت بڑا اسٹور تھا، اس کے سامنے ٹیکسی رکی اور ہم اتر کر اندر داخل ہو گئے۔ بظاہر ہم خریداری میں مصروف تھے لیکن ہماری نگاہیں باہر کا جائزہ لے رہی تھی۔ پھر بھی انتہائی کوشش کے باوجود ہمیں کوئی ایسا مشکوک شخص نظر نہیں آیا جس کے بارے یہ شبہ کیا جا سکتا کہ وہ ہماری نگرانی کر رہا ہے۔ چنانچہ ہم اسٹور کے دفتر میں داخل ہو گئے جہاں ادھیڑ عمر کے ایک قوی ہیکل آدمی نے ہمارا استقبال کیا اور اپنی میز کی عقب سے نکل کر مجھ سے مصافحہ کرتے ہوئے بولا، میرا تعلق بھی خطاب گروپ سے ہے اور میں آپ کے عقیدت مندوں میں سے ہوں، جس کا ثبوت یہ موجود ہے۔ اس نے کوٹ کی اندرونی جیب سے نقشہ نکال کر دکھایا جس پر میری تصویر پن کی ہوئی تھی۔ اس کے بعد اس نے نہایت احترام سے ہمیں بیٹھنے کی پیشکش کی اور ہم بیٹھ گئے۔ آپ نے ہمیں کیسے پہچان لیا ہادی عظمیٰ؟ ستارہ نے کہا، مجھے تو آپ کی ایک ایک حرکت کا علم ہے۔ کیا آپ نے ٹیکسی نمبر 193 سے سفر نہیں کیا جس کا ڈرائیور سیاہ فام عیسائی تھا؟ ہم نے غور نہیں کیا ٹیکسی کے نمبر پر، ویسے ڈرائیور افریقی ہی تھا۔ ستارہ نے کہا، ہمارا تعاقب تو نہیں کیا گیا؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، کسی کو شبہ نہیں ہو سکا۔ آپ لوگ کیا پئیں گے؟
بہت بہت شکریہ، اب تو بس آرام کریں گے، اپنے میک اپ اتار لیں، وہ باتھ روم کا دروازہ ہے، میں روانگی کے انتظامات کیے دیتا ہوں۔ پہلے میں نے اور پھر ستارہ نے چہرہ صاف کیا اور اس کے بعد ہم ایک ٹیکسی میں دوبارہ روانہ ہو گئے۔ ہماری دوسری منزل مغربی بیروت کی ایک خوبصورت عمارت تھی جہاں اسد الامین نے ہمارا استقبال کیا۔ پروفیسر اسد الامین ایک خوبصورت شخصیت کے مالک تھے، عمر 50-55 کے لگ بھگ تھی۔ پاکستانی مہمان کو خوش آمدید۔ علی یار خان کا جذبہ چمکتے سورج کی مانند ہے اور ہم اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، پروفیسر اسد نے کہا۔ استاد محترم، مجھے اجازت دیں، میرے اہل خانہ میرے لیے بے چین ہوں گے، ستارہ بولی، اور پروفیسر نے اس بات میں سر کو جنبش دی۔ پھر ستارہ مجھ سے مخاطب ہو کر بولی، اچھا علی، یہاں تک پہنچنے کی کامیابی پر مبارکباد قبول کرو، پھر ملاقات ہوگی ضرور، میں نے خوش دلی سے کہا اور وہ چلی گئی۔ ستارہ کے جانے کے بعد پروفیسر اسد میری طرف متوجہ ہو گئے۔ تمہاری قیامگاہ اوپری منزل پر ہے، آؤ پہلے تمہیں تمہارا کمرہ دکھا دوں، تمہاری ضروریات کے مطابق ساری اشیاء تمہیں فراہم کر دی جائیں گی، لیکن پھر بھی کوئی کمی رہ جائے تو مجھے یقین ہے کہ تم تکلف نہیں کرو گے۔ یقیناً، میں نے پرخلوص لہجے میں کہا اور پروفیسر مجھے لے کر اوپری منزل کی طرف چل پڑے۔ ایک وسیع و کشادہ کمرے میں قیام کا بندوبست کیا گیا تھا جس کی ایک کھڑکی بیروت کی کشادہ اور خوبصورت سڑک پر کھلتی تھی۔ پروفیسر کے جانے کے بعد میں کمرے کے وسط میں جا کھڑا ہوا۔ اس وقت میرے دل میں عجیب سے جذبات ابھر رہے تھے۔ ماضی کی تیز ہوائیں کانوں میں سائیں سائیں کر رہی تھی۔ ایک بار پھر میں جدوجہد کے تند و تیز سمندر کو عبور کر کے سکون کی وادیوں میں داخل ہوا تھا، ایک نئی طویل جدوجہد کا آغاز کرنے کے لیے۔ پتہ نہیں میرے اہل وطن کو میرے بارے میں کیا اطلاعات ملی ہوں، نہ جانے اہل خانہ میرے بارے میں کیسے جذبات رکھتے ہوں، میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ طبیعت بہت زیادہ بوجھل ہو گئی تھی۔ میں نے دروازہ بند کیا اور بستر پر لیٹ گیا، جوتے اتارنے کو بھی جی نہیں چاہ رہا تھا۔ گزرتے ہوئے واقعات میرے ذہن میں کسی فلم کی طرح گردش کر رہے تھے۔ قصور کے ہرے بھرے کھیت، میرا گھر، والد اور دوسرے لوگ، پھر کیلیفورنیا یونیورسٹی، میرا عزیز ترین دوست ہربند سنگھ شہناز، اور پھر جوشو، چائنا ٹاؤن، لندن، اینڈریو، ہریٹا، اور نہ جانے کون کون بند آنکھوں میں یہ سارے گردار گھومتے رہے، پھر نہ جانے کہاں کھو گئے۔ جب میں بیدار ہوا تو رات ہو چکی تھی۔ میرے ذہن پر سوگ تاریکی مسلط تھی، لیکن باہر بیروت روشنی کے سمندر میں غسل کر رہا تھا۔ خوبصورت دکانیں کھلی ہوئی تھی، فٹ پاتھ انسانوں سے بھرے ہوئے تھے، اور لبنان کی تاریخ میری نگاہوں کے سامنے آ گئی تھی۔ مصر نے شام کو فتح کیا تو ابراہیم پاشا کی روادارانہ پالیسی کے سبب یہاں بھی غیر ملکی مبلغین نے پورا فائدہ اٹھایا اور وہ شام میں ہر طرف پھیل گئے۔ 15 سال کے اندر اندر شام کا یہ ساحلی علاقہ عیسائیوں کا مرکز بن گیا اور غیر ملکی مبلغ عیسائیت کی تبلیغ میں مصروف ہو گئے۔ ان کے زیر سایہ عیسائی جارحانہ رویہ اختیار کرنے لگے اور ان کا یہ انداز ناقابل برداشت ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے عرب تکانت کی تحریک شروع ہو گئی جس سے پورا شام متاثر ہو گیا۔ اگرچہ مصر میں بھی جدید فکر کے علمدار عیسائی موجود تھے، تاہم شام پہلا عرب علاقہ تھا جس کی علمی رہنمائی عیسائیوں کے ہاتھ میں تھی۔ عیسائی تعلیمی ادارے کھل چکے تھے۔ ابراہیم پاشا جب تک شام میں رہا اس کے طاقتور ہاتھ نے عیسائی آبادی کو دبائے رکھا، لیکن جب مصری افواج شام سے رخصت ہوئیں اور عثمانی حکام نے نظم و ضبط سنبھالا تو مقامی باشندوں اور عیسائیوں کے درمیان پہلا تصادم ہوا۔ لبنان کو 2 الگ الگ اضلاع میں تقسیم کر دیا گیا، ایک ضلع میں عیسائیوں کی اکثریت تھی اور دوسرے ضلع میں مسلمانوں کی۔ تاہم جو آگ مبلغین نے بھڑکائی تھی وہ ان اصلاحات سے بھی نہ بجھ سکی۔ فرانس اور انگلینڈ اس آگ کو ہوا دینے میں مصروف ہو گئے اور لبنان میں مداخلت کا بہانہ تلاش کر رہے تھے۔ پھر فسادات ہوئے جنہوں نے جلد ہی قتل و غارت گری کی صورت اختیار کر لی۔ استنبول سے سلطان نے اپنے وزیر خارجہ کو بھیجا جس نے انتظامیہ میں نئی تبدیلیاں کی اور چند سال سکون سے گزر گئے۔ آخر کار پیمانہ صبر چھلک گیا اور عیسائی دیہاتیوں پر حملے شروع ہو گئے۔ ان حملوں میں کسانوں نے اپنے ہم قوم زمینداروں کا ساتھ دیا۔ خون ریز لڑائیاں ہوتی رہیں، ترک فوجیں حرکت میں آ گئیں، مگر دونوں قوموں میں نفرت کی آگ اس انتہا کو پہنچ گئی تھی کہ ترک سپاہی بھی اس آگ سے محفوظ نہ رہ سکے۔ کئی مقامات پر حملہ آوروں سے مل گئے، نتیجتاً عیسائیوں کو سخت نقصان اٹھانا پڑا۔ رفتہ رفتہ یہ آگ دوسرے شہروں میں بھی پھیل گئی، یہاں تک کہ دمشق بھی اس کی لپیٹ میں آ گیا۔ یورپی طاقتوں میں خصوصاً فرانس اور برطانیہ اپنا مقصد حاصل کر چکے تھے۔ انہوں نے فوراً بحری جہاز شام کے سمندر بھیج دیے اور آخر میں فرانسیسی فوج بیروت میں اتر گئی۔ سلطان نے اپنے ایک وزیر فواد پاشا کو وسیع اختیارات دے کر بھیجا۔ یورپی طاقتوں کے نمائندے بیروت میں جمع ہو چکے تھے اور فواد شاہ پر زور ڈال رہے تھے کہ وہ لبنان کو کاٹ کر ایک الگ صوبے کی حیثیت دے دے، ایک ایسی حکومت قائم کرے جس میں عیسائیوں کو مسلمانوں کے برابر حیثیت ملے، قبائلی سرداروں سے اختیارات چھین لیے جائیں۔ فواد پاشا کے لیے اس دباؤ کے سامنے جھک جانے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اس نے لبنان کا نظام حکومت
नए खतूत पर इस्तवार कर दिया। हुकूमत का सरबराह ईसाई गवर्नर था जो कौंसिल के नुमाइंदों की मदद से हुकूमत चलाता था। इस निज़ाम हुकूमत ने आगे चलकर मजीद वुसअत इख्तियार की और शाम मुस्तकिल तौर पर दो सूबों में तकसीम हो गया, एक लबनान और दूसरा शाम। दोनों सूबों पर एक एक गवर्नर जनरल मुकर्रर हो गया। उसके बाद से लबनान के हालात इस तरह चले आ रहे थे और नफरत की ये आग कभी किसी मौसम में सर्द नहीं हुई बल्कि बढ़ती ही रही और लबनान बार बार तामीर और तबाही के मरहलों से गुजरा। आज भी बैरूत बदस्तूर बारूद के ढेर पर था। मैंने लबनान की तारीख के बारे में जितना कुछ पढ़ा था उसका खुलासा यही था। अभी मेरे ख्यालात मादी की शायराहों पर भटक रहे थे कि अकब से मुझे दरवाजा खुलने की आवाज सुनाई दी और एक शख्स ने अंदर झांका। आप जाग गए मिस्टर अली? अजनबी ने मुझसे पूछा। कुछ लोग आपका इंतजार कर रहे हैं। इतना कहकर वो फौरन ही वापस चला गया। थोड़ी देर बाद प्रोफेसर असद एक और वजीह शख्स के साथ अंदर दाखिल हुए। ये दोनों मुस्कुराते हुए मेरी जानिब बढ़े। प्रोफेसर असद ने अपने साथ आने वाले से मेरा तारुफ कराते हुए कहा, इनसे मिलो, ये उस्मान ज़ाहरी हैं। मैंने उस्मान ज़ाहरी से मुसाफा किया। मेरे पास आपका मुकम्मल रिकॉर्ड मौजूद है अली। मुझे अफसोस है कि इंतहाई मसरूफियात की वजह से मैं अमेरिका में आपकी मदद के लिए किसी को भेज नहीं सका। मुझे आपकी मसरूफियात का अंदाजा है। जवाब में मैंने कहा, आप काफ़ी देर तक सोए हैं मिस्टर अली। मुझे यकीन है कि इस पुरसुकून नींद ने आपकी थकन दूर कर दी होगी। प्रोफेसर हादी ने कहा, जी हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो फिर आइए, नीचे चंद लोग आपसे मुलाकात के ख्वाहिशमंद हैं। प्रोफेसर ने कहा और मैं अपने दिल में एक अजीब सा एहसास लिए उन दोनों के साथ नीचे आ गया। एक बड़े हाल में 10-12 अफराद मौजूद थे जिनमें 4 खवातीन भी थीं। सब ने मेरा पुरतपाक खैर मकदम किया और फिर उन लोगों से मेरा तारुफ कराया गया। उसके बाद चाय का दौर चला जिसके साथ खुश्क मेवे भी मौजूद थे। चाय के बाद प्रोफेसर ज़ाहरी ने कहा, ये लोग तंजीम में आपकी शमूलियत के बारे में तफसीलात जानना चाहते हैं। मैंने उनसे दरख्वास्त की है कि ये खुद आपसे इस बारे में मालूमात हासिल कर लें। मैंने इनकिसार के साथ खुशदिली का मुजाहरा करते हुए कहा, आप शायद तंजीम के मुख्तलिफ शोबों से वाकिफ़ हों। उनमें पॉलिटिकल डिपार्टमेंट, प्रोपेगेंडा डिपार्टमेंट, एक्शन डिपार्टमेंट और दूसरे कई डिपार्टमेंट हैं। हम चाहते हैं कि आपका रुझान मालूम हो जाए तो फिर उसी डिपार्टमेंट में आपका इंदराज कर लिया जाए। प्रोफेसर असद ने कहा, मैं एक्शन डिपार्टमेंट में शमूलियत चाहता हूँ। मैंने तामिल किए बगैर जवाब दिया और सबके होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। हमारा भी यही ख्याल था। सिर्फ उस्मान ज़ाहरी का ख्याल था कि आप सियासी शोबा पसंद करेंगे क्योंकि कानून के तालिब इल्म है। मैं जानता हूँ जनाब के तंजीम का हर शोबा उतना ही बामल है जितने दूसरे शोबे मुतरक हैं। हर एक का महाज भी इतना ही वसी व अरीज है। लेकिन मेरे सीने में नफरत का जो जहन्नम दहक रहा है वो अमल चाहता है। मैं उन लोगों से दस्त बदस्त जंग करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने ये शोबा पसंद किया है। लीजिए अजीज़ा नाइमा बर्ग, आपको ये आतिश फिशाम मुबारक हो। प्रोफेसर ने अदराए मजाक मेरा हाथ पकड़ कर कहा और वो खूबसूरत खातून आगे बढ़ी जिनसे मेरा तारुफ पहले भी हो चुका था। मैं आपको अपने दरमियान खुश आमदीद कहती हूँ। खातून नाइमा ने बावकार लहजे में कहा, शुक्रिया खातून। मैंने गर्दन झुका कर कहा। प्रोफेसर असद ने नाइमा बर्ग के बारे में बताया कि वो तरबीती शोबे की सरबराह हैं और मुझे उनकी जेर निगरानी तरबियत हासिल करनी थी। इन लोगों ने मुझे जिस कदर अहमियत दी थी वो बड़ा हैरतनाक अमल था क्योंकि उनके दरमियान तो एक से एक नुमायां शख्सियत मौजूद थी। बहरहाल मैं अपनी खुशबख्ती पर नादा था। 3 दिन मुझे प्रोफेसर असद के साथ गुजारने पड़े। इसी दौरान बेशुमार लोगों से मेरा तारुफ हुआ। फ़लस्तीनी तंजीम के बारे में बहुत सी तफसीलात मालूम हुई। बेशुमार शोबे थे और हर शोबे की लातादाद ब्रांचें थी। अल-फतह, अल-आसफा, अल-बर्ग जैसी तंजीमें एक्शन डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखती थी। उनके सुपुर्द मुख्तलिफ जिम्मेदारियाँ थीं जिनकी तफसीलात आगे चलकर बताऊँगा। चौथे दिन मुझे नाइमा बर्ग अपने साथ ले गई। अब एक और खूबसूरत इमारत मेरे सामने थी। ये एक्शन डिपार्टमेंट का दफ्तर है। नाइमा बर्ग ने मुझे बताया। कुछ देर बाद यहाँ मेरा रजिस्ट्रेशन किया गया और फिर मुझे एक नौजवान जर्रार फौजी के हवाले कर दिया गया। मैं आपको जेर ज़मीन दुनिया की सैर कराऊंगा। जरूर, जर्रार फौजी ने कहा। जेर ज़मीन दुनिया? मैंने दिलचस्पी से पूछा। हाँ, उसे देखकर आप बहुत महफूज होंगे। जर्रार अली अब तुम्हारे सपुर्द हैं। इनके कागजात मुकम्मल हो गए हैं, इब्तिदा कर दो। नाइमा खातून ने मेरी हैरत पर मुस्कुराते हुए कहा, बेहतर खातून। जर्रार फौजी ने गर्दन झुका कर कहा और मेरा हाथ पकड़कर वहां से चल पड़ा। बैरूत की जेरे जमीन दुनिया देखकर मैं नाकाबिले बयान हैरत का शिकार हो गया। शहर के नीचे एक नया शहर आबाद था। गुमा भी नहीं होता था कि हम जमीन के नीचे किसी शहर में महवे खराम हैं। सड़कें, गलियां और मकानात काबिले दीद थे। मैं अपनी ज़ात से बेखबर इस जादुई शहर को देख रहा था। वसी मकानात के सामने बोर्ड लगे हुए थे। ये सारे के सारे तरबियती स्कूल थे। नज़रियाती तरबियत, जिस्मानी तरबियत और रूहानी तरबियत। इस कारखाना हयात ने अकल चकरा कर रख दी थी। मुझे इसका गुमा भी नहीं था
کہ یہاں یہ سب کچھ موجود ہوگا۔ کافی دیر تک ہم اس انوکھے شہر گھومتے رہے، پھر ایک خوبصورت ریستوران کے احاطے میں داخل ہو گئے جہاں کرسیاں پڑی ہوئی تھیں۔ یہ سیلف سروس ریستوران تھا، بس کاؤنٹر پر ایک لڑکی اور 2 مرد موجود تھے۔ زرار فوزی نے ایک ٹرے اٹھائی اور ان لوگوں کے پاس پہنچ گیا، پھر وہ مشروبات کی 2 بوتلیں اور عمدہ قسم کے سینڈوچ کی ایک پلیٹ لے کر میرے پاس آ گیا۔ میں نے گہری سانس لے کر بے تکلفی سے کھانا شروع کر دیا۔ کیسا لگا یہ شہر؟ فوزی نے ایک سینڈوچ دانتوں سے کاٹتے ہوئے کہا۔ بس الف لیلا کا کوئی افسانوی خطہ معلوم ہوتا ہے، میں نے مشروب کا ایک گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ اس الف لیلوی شہر کی تکمیل کے لیے سینکڑوں انسانوں نے اپنی زندگی قربان کی ہے، یہ ان کے عزائم کی زندہ کہانی ہے۔ زرار فوزی نے کہا، یقیناً دشمنوں کے دل میں بیٹھ کر یہ کام اتنا آسان نہیں تھا۔ میں نے اعتراف کیا، ایک طویل عرصے کی مشقت کے بعد اسے تعمیر کیا گیا، اس لیے بڑے بڑے انوکھے طریقہ کار اختیار کیے گئے ہیں۔ بس مجاہد صرف اس کے نقشے لینے اور اس کی تکنیک سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے 3 سال تک ویتنام میں مقیم رہے اور ویتنامی گوریلوں کے شانہ بشانہ جنگ کرتے رہے۔ اوہ، اس کے نقشے ویتنام سے لیے گئے تھے؟ ہاں، ان لوگوں نے کئی زمین دوز شہر بنائے تھے اور وہاں سے اپنی طویل جدوجہد کا آغاز کرتے تھے۔ ہم نے یہ خیال انہی سے لیا کیونکہ ہمیں یقین تھا کہ ہماری جدوجہد بھی طویل ہوگی۔ ایسے دوسرے شہر بھی تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ دراصل ہماری جنگ صرف اسرائیل سے نہیں ہے۔ اسرائیل کیا حیثیت رکھتا ہے؟ اگر اسے یورپی طاقتوں اور امریکہ کی پشت پناہی حاصل نہ ہوتی تو شاید یہ کہانی بہت پہلے ختم ہو چکی ہوتی۔ ویتنامیوں کو صرف امریکہ سے جنگ کرنی پڑی تھی، لیکن ہم لوگ کئی بڑی قوتوں کے خلاف نبرد آزما ہیں، پھر بھی ہم مایوس نہیں ہیں۔ مایوسی ہمارے مذہب میں کفر ہے، میں نے اپنے سر کو جنبش دیتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم وہاں سے اٹھ گئے اور جب ہم باہر نکلے تو میں نے تعجب سے پوچھا، ہوٹل کا بل نہیں دو گے فوزی؟ بل کیسے دیا جائے؟ اس نے ہنستے ہوئے کہا۔ پھر وہ مجھے وہاں کے نظام کے بارے میں بتانے لگا۔ تمام سیاسی تربیتی کام یہاں ہوتے تھے، بے شمار لوگ اس شہر میں مصروف رہتے تھے اور ان کی ضرورتوں کے لیے ایسے کئی ریستوران اس شہر میں جگہ جگہ قائم کیے گئے تھے تاکہ ضروریات کی جستجو میں مجاہدین کا وقت برباد نہ ہو۔ یہی لوگ رضاکارانہ طور پر ان ریستورانوں میں 1 گھنٹے کام کرتے تھے۔ ڈیوٹیاں ہر گھنٹے کے بعد بدلتی رہتی تھی۔ ان کاموں میں برتن صاف کرنا، عمارت کی صفائی، شہر کی صفائی، غرض کچن کے سبھی کام شامل تھے۔ اجناس اور ضروریات کی دوسری چیزیں تنظیم فراہم کرتی تھی۔ پھر بل وغیرہ کیسا؟ بات میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ میں ہر لمحے نئی حیرت سے دوچار ہو رہا تھا۔ در حقیقت یہ ماحول طلسمی ماحول محسوس ہو رہا تھا۔ نہ جانے کتنا وقت گزر گیا، فوزی شاید خود بھی تھک گیا تھا۔ خاتون نائمہ برک نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ تمہارے کام کی ابتدا کر دی جائے۔ رجسٹریشن ہو چکا ہے تمہارا، اب یہ بتاؤ تربیتی پروگرام کب سے شروع کرو گے؟ فوزی نے کہا، کسی بھی وقت، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ میں نے جواب دیا، فی الحال آج تو آرام کرو، میرا خیال ہے کل صبح اپنے کام کا آغاز کر دیں گے۔ زرار فوزی نے کہا اور میں نے سر تسلیم خم کر دیا۔ پھر ہم اس زیر زمین شہر سے باہر نکل آئے۔ نائمہ برک کی رہائش گاہ میں میرے لیے جو کمرہ مخصوص کیا گیا تھا میں نے اس میں قیام کیا۔ رات کا کھانا نائمہ برک اور کچھ دوسرے لوگوں کے ساتھ کھایا گیا۔ کھانے کے دوران دلچسپ گفتگو ہوتی رہی، بہت سے موضوعات زیر بحث آئے اور میں نے بھی اس میں حصہ لیا۔ بس یہی محسوس ہوتا تھا جیسے درندہ شناساؤں کے درمیان بیٹھا ہوں، ذرا بھی اجنبیت کا احساس نہیں ہوتا تھا۔ سب کے سب بے تکلفی سے اس طرح گفتگو کر رہے تھے جیسے ایک ہی خاندان کے افراد ہوں۔ پھر کچھ دیر بعد ہم لوگ اپنی اپنی خوابگاہوں میں چلے گئے۔ میں نرم و گداز بستر پر لیٹا مستقبل کے بارے میں غور کرتا رہا۔ زیر زمین شہر میرے دل میں ہلچل مچائے ہوئے تھا۔ ویتنامی گوریلوں نے اپنی نصف زندگی آزادی کی جدوجہد میں صرف کر دی تھی اور بالآخر انہوں نے آزادی کا تاج پہن ہی لیا تھا۔ فلسطینی بھی اپنی آزادی کی جدوجہد میں مصروف تھے۔ ممکن ہے یہ جدوجہد طویل ہو جائے، مگر مغربی طاقتوں نے عربوں کے سینوں میں جو خنجر گھونپا تھا، اس زخم سے بہنے والے لہو کے ایک ایک قطرے کا حساب انہیں اسی طرح چکانا ہوگا جس طرح امریکہ نے ویتنام میں یہ حساب چکایا ہے۔ پھر میں ان تربیتی اسکولوں کے بارے میں غور کرتا رہا جن سے مجھے دوچار ہونا تھا، یہاں تک کہ سوچتے سوچتے میری آنکھ لگ گئی اور میں گہری نیند میں سو گیا۔ دوسرے دن صبح کو ناشتے سے فارغ ہونے کے بعد زرار نوزی میرے پاس آیا اور بڑے والیانہ انداز میں بولا، کیا حال ہے علی؟ بالکل ٹھیک، میں تمہارا انتظار کر رہا تھا، میں نے جواب دیا اور ہم دونوں کمرے سے باہر نکل آئے۔ کچھ دیر بعد ہم دوبارہ اسی زیر زمین شہر میں داخل ہو گئے۔ سرنگوں کے جال جا بجا بچھے ہوئے تھے، نہ جانے یہ شہر کہاں سے کہاں تک جاتا تھا۔ پھر میں ٹریننگ اسکولوں کے سلسلے کی جس پہلی عمارت میں داخل ہوا وہ دفاتر کی عمارت تھی۔ یہاں مجھے ایک چوڑے چہرے والے شخص کے سپرد کر دیا گیا جس کا نام حماد نوری تھا۔ حماد نوری رجسٹر میں میرے متعلق ضروری تفصیلات درج کی اور اس کے بعد بتایا گیا کہ تقریباً 15 دن تک مجھے صرف نظریاتی لیکچر دیے جائیں گے اور فلسطین کے سلسلے میں ہونے والی سازش کی تشریحات کی جائیں گی۔
ممکن ہے مسٹر علی آپ تاریخ فلسطین سے بخوبی واقف ہوں، لیکن یہ نظریاتی پروگرام ہماری تربیت کا ایک مخصوص حصہ ہے۔ اس طرح آپ کو نہ صحیح ہمیں مطمئن ہونے کا موقع ملتا ہے، اور ہم یہ جان جاتے ہیں کہ جو شخص ہم میں شامل ہوا ہے وہ ہمارے مقاصد سے کس حد تک واقف ہے، اور خود اس کے نظریات ہمارے نظریات سے کس حد تک ملتے ہیں۔ حماد نوری نے وضاحت سے کہا، مجھے اعتراض نہیں ہے حماد، میں ہر طرح تیار ہوں۔ میں نے پرجوش لہجے میں کہا، تو پھر یہاں دستخط کر دیجیے۔ حماد نوری نے رجسٹر کی طرف اشارہ کیا اور میں نے دستخط کر دیے۔ اس کے بعد زرار فوزی چلا گیا اور میں اس پہلے تربیتی اسکول میں قیام پذیر ہو گیا، جس میں ایک باقاعدہ ہاسٹل بھی تھا۔ اس ہاسٹل میں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ایک ساتھ رہتے تھے۔ نہایت خوشگوار ماحول تھا یہاں کا بھی، پھر بھی زندگی چند اصولوں کی پابند تھی۔ مثلاً صبح ہمیں بستر چھوڑ دینا ہوتا تھا اور اپنے سارے کام اپنے ہاتھوں سے کرنے ہوتے تھے، گویا ہمیں یہاں سے ذمہ داری کا احساس دلایا جاتا تھا، اور ہر کام کا ایک وقت مقرر تھا، اس سے کوئی شخص بھی گریز نہیں کر سکتا تھا۔ روزانہ کلاس لگتی تھی اور بڑے بڑے اساتذہ ہمیں تاریخ فلسطین کے موضوع پر طویل لیکچر دیا کرتے تھے۔ اگر ہم بحر روم کی جانب سے فلسطین کی طرف جائیں تو پہلے تنگ ساحلی میدان نظر آئے گا اور پھر فلسطینی پہاڑوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا جو شمال جنوب میں دور تک چلا گیا ہے۔ ان پہاڑوں کے مشرق میں ایک گہری اور تنگ وادی شروع ہو جاتی ہے جس کو بیچوں بیچ دریائے اردن بل کھاتا ہوا بہ رہا ہے۔ یہ وادی دوسری جانب پھر سے بلند ہونے لگتی ہے اور ڈلوان اور سنگلاخ پہاڑوں میں مل جاتی ہے۔ ان پہاڑوں کے بلائی ڈلوانوں پر کوئی 15 میل کی چوڑائی میں چھوٹے چھوٹے دیہات، باغات اور صنوبر کے درخت پھیلے ہوئے ہیں۔ یہی پہاڑ مشرقی جانب بالکل غیر محسوس طور پر صحرا کی صورت اختیار کر لیتے ہیں۔ یہ صحرائے شام جو تقریباً 500 میل دور فراز سے جا ملا ہے، اردن کی مملکت کوریا کے مشرق میں پھیلی ہوئی نصف وادی پہاڑی سلسلے اور شامی صحرا کے کچے حصے پر مشتمل ہے۔ دریائے اردن کے مشرقی کنارے سے شامی صحرا کا کل فاصلہ 150 میل بنتا ہے۔ سن 1914 سے پہلے عرب ممالک عثمانی سلطنت میں شامل تھے، لیکن ترکوں کا اقتدار صرف شہروں تک محدود تھا۔ دور افتادہ علاقوں میں عرب قبائلی شیوخ حکومت کرتے تھے۔ یہ قبائلی عموماً آپس میں جنگ و جدل ہی کرتے رہتے تھے۔ سن 1915 میں شریف مکہ حسین نے برطانیہ سے سمجھوتا کر کے ترکوں کے خلاف بغاوت کر دی۔ اس کا بیٹا فیصل جنرل ایلن بی کی فوج کے دوش بدوش ترکوں سے لڑا۔ ان خدشات کے عوض عربوں سے وعدہ کیا گیا کہ جنگ کے خاتمے پر ایک آزاد عرب مملکت قائم کر دی جائے گی۔ اس عرب سلطنت کی آزاد سرحدیں بھی طے کر دی گئی، لیکن بعد میں انگریز اس سمجھوتے سے پھر گئے۔ 13 نومبر سن 1917 کو اعلان جاری کیا گیا جس میں فلسطین کو یہودیوں کا وطن بنانے کی حمایت کی گئی تھی۔ شام پر معاہدے کے مطابق امیر فیصل کو حکومت کرنا تھی، مگر اس پر فرانس نے قبضہ کر لیا۔ دمشق پر فرانس کے قابض ہو جانے کے بعد اردن میں 1 سال تک افراتفری رہی۔ مرکزی حکومت کا سر سے کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ پھر برطانوی حکومت شریف مکہ کے بیٹے امیر فیصل کے بھائی عبداللہ کو اردن کا حکمران بنانے پر راضی ہو گئی اور اس نے سن 1921 میں حکومت قائم کر لی اور اپنی فوج عرب لیجن کا کمانڈ کیپٹن پیک کو بنایا۔ سن 1939 میں فلسطینی عربوں کے باغی گروپ شمالی اردن میں گھسنے کی کوشش کرنے لگے۔ اپریل 1939 میں فلسطین میں عربوں کی بغاوت ختم ہو چلی تھی۔ بغاوت کے رہنما مفتی اعظم فلسطینی سید امین الحسینی تھے۔ فلسطینی عرب اکثریت کی مرضی کے خلاف یہودی تارکین وطن کے امڑتے ہوئے سیلاب کے سامنے مزاحمت کرتے تو انہیں بزور طاقت کچل دیا جاتا۔ مفتی صاحب کی مخالفت بھی ہوئی اور اس بغاوت کے دوران ہی وہ فلسطین سے چھپ کر نکلے اور بیروت چلے گئے۔ پھر بیروت سے بغداد پہنچے۔ ستمبر 1947 میں دوسری عالمی جنگ چھڑی تو اس وقت عرب لیجن 1350 مضبوط سپاہیوں پر مشتمل تھی۔ ان میں سے 1000 افراد جوان پولیس سے تعلق رکھتے تھے۔ صرف 350 جوان فوجی خطوط پر صرف 1 سال پہلے فلسطینی مجاہد کو اردن میں داخل ہونے سے روکنے کے لیے منظم کیے گئے تھے۔ جنگ چھڑتے ہی امیر عبداللہ نے برطانیہ کی حمایت کا اعلان کر دیا اور سنگین صورتحال ابھر کر سامنے آ گئی۔ جرمن اور اطالوی کمیشن شام اور لبنان کی فرانسیسی فوج اور انتظامیہ کی نگرانی کے لیے بیروت اور دمشق پہنچ گئے۔ اپریل 1941 میں رشید الگیلانی نے عراقی حکومت کا تختہ الٹ دیا اور عراق کا کم سن بادشاہ پناہ لینے کے لیے عمان پہنچا۔ اب بھی عراق، شام اور لبنان دشمن کے قبضے میں تھے۔ ادھر جرمن اور اطالوی افواج مغربی صحرا سے مصر کی جانب بڑھ رہی تھی اور اردن کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ برطانیہ دنیا بھر میں اکیلا رہ گیا تھا۔ ان مایوس لمحوں میں امیر عبداللہ نے برطانیہ کی حمایت کی۔ یقیناً جواں مردی کا کام تھا۔ ایک چھوٹا سا برطانوی دستہ عراق کی طرف روانہ ہو گیا۔ مقصد برطانوی فضائیہ کے اڈے حبانیہ کو مدد پہنچانا تھا۔ عرب لیجن کی موبائل فورس بھی ساتھ تھی۔ حبانیہ کا محاصرہ ٹوٹ گیا۔ اس مختصر سی فوج نے بڑے کارہائے نمایاں انجام دیے۔ بغداد نے ہتھیار ڈال دیے۔ حاجی امین فرار ہو کر برلن چلے گئے۔
नाज़ी फतेहयाब हो जाते तो यहूदी अपने नापाक अज़ाइम में कभी कामयाब ना होते, लेकिन जर्मनों की शिकस्त के फौरन बाद तशद्दुद और खून रेजी का आतिश फिशां फट पड़ा। यहूदियों की खुफिया तंजीमें सरगर्म अमल हो गई। उनमें सबसे बड़ी तंजीम आर्गोन थी। पोलैंड का एक यहूदी मनाहम बैगन इसका सरगना था। ये शख्स 1942 में फलस्तीन पहुंचा था। इसकी खौफनाक कार्रवाइयां जारी रहीं जो बज़ाहिर अंग्रेजों के खिलाफ थी, लेकिन दरपर्दा वो अरबों को भी फलस्तीन से बेदखल करने के ख्वाब देख रहा था। किंग डेविड होटल में अरबों का सेक्रेटेरिएट कायम था। इस होटल को बम से उड़ा दिया गया और बेशुमार अफराद इस हादसे का शिकार हुए। अरगोन ने सारी दुनिया में इस तरह की तशहीर शुरू कर दी जैसे फलस्तीन यहूदियों का वतन है और बैरूनी फौजी इक़्तिदार उन्हें कुचल रहा है। बरतानिया वतन छोड़कर आने वाले यहूदियों को फलस्तीन में आबाद किया था। उन्हें अरबों के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ दिया गया, लेकिन बिन गुरियान ने बरतानिया ही को यहूदियों का दुश्मन नंबर 1 करार दे दिया और अमेरिका को अपनी मदद पर आमादा कर लिया। एंग्लो अमेरिकी कमेटी बनी और नाकाम हो गई। बरतानी वजीर खारजा ने शिकस्त कबूल कर ली और बरतानिया के फलस्तीन से निकल जाने का फैसला हो गया। यहूदियों ने बरतानवी इक़्तिदार को शिकस्त देकर अरबों के खिलाफ काम शुरू कर दिया। उन्हें अमेरिकी मदद हासिल थी। अरबों की आवाज़ दबा दी गई थी। अरब लेजेंड जिसने इस दौरान हालात की नज़ाकत को महसूस करके खुद को ताकतवर बनाने की कोशिश की थी, यहूदियों के मुकाबले आ गई और जंग होने लगी। बरतानिया अमेरिका के सामने झुक गया। हुकूमत बरतानिया ने अरब लेजेंड में काम करने वाले बरतानवी फौजियों को वापसी का हुक्म दिया और इस वापसी से अरबों की कमर टूट गई। फिर भी अरब लेजेंड जंग करती रही और जदीद हथियारों के मुकाबले में उसे नाकामी से दो चार होना पड़ा। खुदा और रमली पर यहूदियों का कब्जा हो गया। शाम सरहदों से आगे न बढ़ सका और इस तरह अमेरिकन इमदाद से इसराइल मुकम्मल तौर पर वजूद में आ गया। इसराइली पनाहगज़ीनों का सैलाब उमड़ पड़ा और इस तरह फलस्तीनियों से उनका वतन छीन लिया गया। 15 दिन की नजरियाती तरबियत के दौरान ज़हन की हालत अजीब रही। अरब तारीख अपनी तल्ख रवायतों के साथ निगाहों के सामने आई थी और दिल खून हो जाता था। दर हकीकत अगर तागूती कुव्वतें अरबों के खिलाफ जमा ना हो जाती तो अरबों की शिकस्त नामुमकिन थी। इस तरबियत में मेरे साथ बेशुमार तलबा थे जिनसे मेरी दोस्ती हो चुकी थी और हम लोग अक्सर साथ रहते थे। एक पूरा खानदान इस तरबियत में शरीक था। एक मुअम्मर बुजुर्ग और 2 खवातीन लड़कियां और 3 नौजवान लड़के। इनका जोश काबिल दीद था। सदफुल ऐश इस खानदान की रुकन थी। रहीमुल ऐश की बेटी जो जुनून की हद तक वतन परस्त थी। मैंने एक बार भी उनके होंठों पर मुस्कुराहट नहीं देखी थी। वो दूसरों की तरफ मुतवज्जा होने की आदी नहीं थी और सिर्फ अपने काम से काम रखती थी। मैंने कभी उसे किसी से गुफ्तगू करते नहीं देखा, जबकि उसकी दूसरी बहन शेखा हंसमुख और खुश मिजाज थी। लेकिन इस शाम में अपने कमरे में बैठा एक मैगजीन देख रहा था कि सदफ अंदर आ गई और मैं उसे देखकर संभल गया। हेलो सदफ, मैंने नहायत शाइस्ता लहजे में कहा। तुम पाकिस्तानी हो? उसने मेरे करीब बैठते हुए पूछा। हाँ, मेरा वतन पाकिस्तान है। उसके लहजे की अपनायत पर मुझे शदीद हैरत थी। आखिर कौन सा जज्बा तुम्हें वतन से दूर हमारे दरमियान ले आया है? उसने सवाल किया। सिर्फ जज्बा ईमान। मैं फलस्तीनियों के मकासद से मुतासिर हूँ और उनके शाना बशाना जंग करने का अज़्म लेकर आया हूँ। जबकि अमेरिका में तुम कानून के तालिब इल्म थे। हाँ, मैंने एक मुस्तकबिल के ख्वाब देखे थे और उन्हीं ख्वाबों की तकमील में मसरूफ था। लेकिन उसके बाद मैंने एक और ख्वाब भी देखा। वो ख्वाब मेरे मुस्तकबिल के सारे ख्वाबों से हुसीन था। फिर मैं उस ख्वाब की ताबीर के हुसूल के लिए यहाँ तक पहुँच गया। मुझे तुम्हारे इस जज्बे से इश्क है। मैं उसी तलीसम में गिरफ्तार होकर तुम्हारे पास आई हूँ। मैं तुम्हें खुश आमदीद कहता हूँ सदफ, लेकिन मेरी कहानी तुमने कहाँ से सुन ली? मैंने मुस्कुराते हुए पूछा। खतान के ग्रुप के एक फर्द सुफियान से। वो अपने दोस्तों को तुम्हारे बारे में बता रहा था। उसके पास तुम्हारा तरतीब दिया हुआ नक्शा मौजूद है। मैंने उसी से सारी तफसील सुनी थी। मुझे अपने वतन की कहानियां सुनाओ। मैं तुम्हारे बारे में ज्यादा से ज्यादा जानना चाहती हूँ। तुम बहुत जज्बाती लड़की मालूम होती हो सदफ। अगर इंसान जज्बात से दूर हट जाए तो पत्थर और इंसान में क्या फर्क रह जाता है? वो बोली। इसमें कोई शक नहीं सदफ, ये जज्बात ही तो इंसान के सीने में मोहब्बत के गुलजार खिलाते हैं। मेरा वतन पाकिस्तान और उसके एक सूबे में मेरा छोटा सा शहर कसूर, जिसके सरसब्ज़ व शादाब खेत आज भी मेरी आंखों में लहलहाते हैं। मुझे अपने उस वतन से भी बेपनाह मोहब्बत है। वहाँ वो लोग बसते हैं जिन्होंने मेरी परवरिश की है, वो लोग जिन्होंने मुझे जन्म दिया है। मेरे खेतों के दरमियान फैली हुई पगडंडियाँ और उनके इख्तिताम पर सरसब्ज़ व शादाब दरख्त, बाग जिनके दरख्तों पर चढ़कर मैंने बचपन गुजारा। मुझे सब कुछ याद है, मगर मैंने एक मकसद के लिए तमाम यादों को फरामोश कर दिया है। जब तुम अपने आज़ाद वतन में आबाद हो जाओगी सदफ, तो मैं अपने उस छोटे से शहर में वापस चला जाऊंगा, सीने में मोहब्बत और अखुवत के वो जज्बे लेकर जो इंसानियत की तकमील करते हैं। मैं फिर से अपनी वादियों में लौट जाऊंगा और जब भी मुझे तुम्हारा ख्याल आएगा तो सुकून का एक समंदर मेरे सीने में मुअज़्ज़न हो जाएगा। मैं सोचूंगा कि एक अच्छाई के असूल के लिए मेरी अपनी खिदमात भी शामिल हैं।
صدف، میں تمہیں تمہارا وطن دلانے کے لیے آیا ہوں اور میری دعا ہے کہ اس کوشش میں اگر میری جان بھی کام آ جائے تو میں اسے اپنی خوشبختی تصور کروں گا۔ اس آزادی کے لیے مجھ جیسے ہزاروں نوجوان اپنے خون کا ایک ایک قطرہ بہا دیں گے اور یہ کوشش کریں گے کہ تم لوگوں کو تمہارا وطن واپس مل جائے۔ صدف کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ہاں، مجھے بھی اپنا وطن یاد ہے۔ بہت چھوٹی سی تھی میں جب میرے ماں باپ میری انگلی پکڑ کر وطن سے نکلے تھے اور ہم نہ جانے کہاں کہاں بھٹکتے پھرتے رہے۔ مجھے بھی اپنے گھر کا وہ چھوٹا سا آنگن یاد ہے جہاں ایک درخت تھا۔ میں نے فیصلہ کیا ہے علی کہ میں اس گھر کے حصول کے لیے اپنے خون کا ایک ایک قطرہ بہا دوں گی۔ میں ہر قیمت پر اسے آزاد کراؤں گی، مگر فی الوقت میری ایک خواہش ہے۔ وہ کیا؟ میں نے پوچھا۔ جب ہماری تربیت مکمل ہو جائے گی تو گروہ بندی کے وقت تم مجھے اپنے ساتھ رکھو گے۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا کیونکہ میں جانتا ہوں کہ مستقبل میں تم یہودیوں کے لیے ایک قیامت ثابت ہوگی۔ ہاں علی، تم نے تربیت حاصل کیے بغیر ہی صرف جذبہ ایمانی سے کام لے کر وہ سب کچھ کر ڈالا ہے جو تربیت یافتہ افراد بھی مشکل سے کر پاتے ہیں۔ جب تم تربیت کے بعد ایک نئی حیثیت اختیار کر لو گے تو میں جانتی ہوں کہ تم کیا کردار ادا کرو گے۔ میں اپنا نام بھی تمہارے نام کے ساتھ شامل رکھنا چاہتی ہوں۔ میں کوشش کروں گا کہ ایسا ہی ہو۔ اور اس کے بعد صدف چلی گئی اور بعد میں مجھ سے مسلسل ملتی رہی۔ وہ بہت کم مسکراتی تھی اور اس کے چہرے پر ایک گمبھیر سی اداسی طاری رہتی تھی، جیسے اسے کسی عزیز ترین شے کے کھو جانے کا غم ہو۔ اس کی آنکھوں میں آگ سی روشن رہتی تھی اور میں اس آگ میں صہیونیت کے مستقبل کو جلتے ہوئے دیکھتا تھا۔ 15 دن کا نظریاتی کورس کرنے کے بعد ہمیں فزیکل ٹریننگ سینٹر بھیج دیا گیا۔ فزیکل ٹریننگ سینٹر کا آغاز جسمانی تربیت سے ہوتا ہے اور ایسے کڑے اور جسمانی مشقت کے کام سپرد کیے جاتے ہیں جو عام لوگوں کے بس کے نہیں ہوتے۔ گوشت پوست کے انسانوں کو فولاد کے سانچوں میں ڈالا جاتا ہے۔ چھاپا مار تربیت دی جاتی ہے۔ مرد ہو یا عورت، اسے نہایت سخت ترین مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ سیدھی اور عمودی پہاڑیوں پر چڑھنا، رکاوٹیں عبور کرنا، بلند جگہوں سے گزرنا، دلدلوں، دریاؤں اور سنگلاخ علاقوں میں سے کپڑوں سمیت گزرنا، چھتوں پر چڑھنا، خطرناک پہاڑی راستے طے کرنا اور سامان لاد کر پتھروں اور چٹانوں بھری زمین پر سفر کرنا، یہ سب اس تربیت میں شامل تھا۔ اس ٹریننگ کے مختلف مراحل ہیں۔ ٹریننگ کے دوران بعض طلبہ زخمی بھی ہو جاتے تھے اور بعض اوقات ان کی اموات بھی واقع ہو جاتی تھی، لیکن بہر صورت آزادی کے متوالے خوشی خوشی اس تمام تربیت کورس سے گزرتے تھے۔ بارہا ہمیں طوفانی راتوں میں صحراؤں سے گزرنا ہوتا اور ایسے عجیب و غریب علاقوں میں پہنچایا جاتا جہاں چاروں طرف موت کی حکمرانی ہوتی۔ بے شمار مراحل پیش آتے اور میں ان مراحل میں صدف کو اپنے قدم با قدم ہی پایا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ اس کی دلی کیفیات کیا ہیں، لیکن ذہنی طور پر وہ مجھ سے بے حد متاثر نظر آتی تھی اور کوشش کرتی تھی کہ مجھ سے قریب ہی رہ سکے۔